سب سے پہلے میری طرف سے آپ سب دوستوں کا سلام ہے. آج کی خوبصورت شام ہمارے پیارے دولہا ملک حماد جوڑا بہت پیارے دوست ان کی شادی میں شریک ہوئے اور مجھے یہاں پہ محبت سے انوائٹ کرنے والے پیارے بھائی ملک فاروق جوڑا ملک عرفان افضل جوڑا ملک امیر حمزہ بکر ملک خرم بھائی ملک نمان جوڑا اور پاشا ڈوڈی عباس غلام عباس ڈوڈی. امید رکھتا ہوں آپ اس فنکشن کو خوب انجوائے کریں گے اور بہت شکریہ. نام ہے نام ہے رحمان تیرا ہم بڑے جگار دی رات تھی وے منہ پیلا دیوان مکمل تا تھی دے جدا کوئی خواہش نہ باقی رہا انسان مکمل داتی دے سر صابر ہووے نیزے تے قرآن مکمل علی دے ملن لگی ہاں علی پار لگا دے سی شام کلندر وسے وڑت داری دے آئے شام کلندر खाली झोली आई हाँ झोली भर दे शामे कलंदर घड़ियां तंचे नावे विच पर दे सादे सादी मदद हुसैन جیسا بھی مدد حسین ہوئے شام کلندر سیمر تیارے میں آئے شام کلندر
ما